बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर व आफियत से होंगे। आज के इस ब्लॉग के अंदर एक तो दो तीन सहाफ़ियों ने माफ़ी मांगी है, उसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे, वो आपकी खिदमत में गोशगुजार कर दूंगा। नंबर 2, सुहेल आफरीदी साहब आज एट वंस बड़ी तनकीद की जद में है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना वोटर सपोर्टर डिजिटल मीडिया एक्टिविस्ट जो है वो सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर बड़ा बरस रहा है। क्या वजह बनी, ज़रा उसके ऊपर बात करते हैं। नंबर 3, एक हमारे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं जनाब सुहेल वड़ाइच साहब। आज 2 सुहेल हो गए इसी एक वीडियो के अंदर, सुहेल आफरीदी साहब भी और सुहेल वड़ाइच साहब भी। तो सुहेल वड़ाइच साहब को भी लगता है कि हुकूमत के जाने के मामलात नज़दीक नज़दीक आ गए। उनको क्यों लगता है, कैसे लगता है, हालात वाक़यात क्या कहते हैं, सर उस पर बात करते हैं। लेट्स स्टार्ट विद माफ़ीनामा। मैंने एक व्लॉग में पहले भी रिपोर्ट किया था कि पब्लिक न्यूज़ ने एक स्टोरी की। अनवर समराज साहब बहुत सीनियर रिपोर्टर हैं लाहौर के, ब्यूरोक्रेसी की बीट के ऊपर बहुत ग्रिप है उनकी। उन्होंने एक स्टोरी की थी, गालिबन कोई चीफ सेक्रेटरी हाउस या उनका ऑफिस या कोई रेनोवेशन या कुछ इस किस्म का 22 करोड़ रुपया उसके ऊपर लग रहा था। वो स्टोरी बाद में गलत निकली या उसके ऊपर बाद में पब्लिक न्यूज़ ने अपोलोजाइज़ कर लिया। और उसी स्टोरी के ऊपर अनवर समराज साहब को कोट करते हुए इरशाद भट्टी साहब ने एक वीडियो की थी, व्लॉग किया था। तो NCCI ने 3 लोगों को नोटिस भिजवाए थे, अनवर समराज साहब, सलमान हैदर साहब और इरशाद भट्टी साहब को। सलमान साहब तो आज पेश नहीं हुए कि वो छुट्टियों पर थे, जिनका प्रोग्राम के अंदर अनवर समराज साहब ने इंकशाफ किए थे। तो उनकी जगह जो पब्लिक न्यूज़ की लाहौर के एडमिनिस्ट्रेशन है, ब्यूरो चीफ हैं, उनके प्रोग्रामिंग के कुछ लोग हैं, वो लोग वहाँ पर पेश हुए NCCI में सलमान साहब के बिहाफ पे। और अनवर समराज साहब ने और दूसरा इरशाद भट्टी साहब ने रिटर्न अपॉलॉजी भी आज NCCI में सबमिट करवा दी है। सो अब इससे आगे क्या होता है, दो कि पब्लिक न्यूज़ पहले ही इसके ऊपर गैर मशरूत अपॉलॉजी जो है उसकी खबर चला चुका था या उसको नशर कर चुका था, फिर भी नोटिस भिजवाए गए। अब इसके ऊपर फर्दर आई थिंक कोई ज़्यादा एक्शन होता हुआ मुझे दिखाई नहीं दे रहा, बिकॉज जब अपॉलॉजी कर ली तो फिर कहानी वहाँ पे ख़त्म हो जानी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। आज अब ज़रा सा डिजिटल मीडिया अगर यूज़ करते हैं तो डिजिटल मीडिया उठाकर देखिए तो एक ही स्टोरी है, और वो स्टोरी है जनाब सुहेल आफरीदी साहब। चारों तरफ से सुहेल आफरीदी साहब के ऊपर जो इस टाइम के ऊपर निशाने दागे जा रहे हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अपना वोटर सपोर्टर जो है वो तनकीद का निशाना बना रहा है सुहेल आफरीदी साहब को। इसका एक बैकग्राउंड है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास एक फ़न मौजूद है, इनके सोशल मीडिया या इनके वोटर सपोर्टर के पास एक फ़न मौजूद है कि ये आपको हीरो भी बहुत जल्दी बना सकते हैं और ये आपको ज़ीरो भी बहुत जल्दी कर सकते हैं। इनके बारे में यार गालिबन किसी ने कहा था, मुझे याद नहीं, लेकिन किसी ने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया इज़ अ माफिया, और कुछ ने कहा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया इज़ न्यू एस्टैब्लिशमेंट। सो मुझे एग्जैक्टली याद नहीं कि किस किस ने क्या क्या कहा था, लेकिन इस तरह की 2-3 स्टेटमेंट्स बहुत वायरल हुई थी। खैर, ये वही सुहेल आफरीदी साहब हैं कि जब ये चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर रहे थे अली मीन गंडापुर साहब के बाद, जब इनको नामजद किया गया था, तो इनके ऊपर बड़ी रेजिस्टेंस आई थी। इनको पता नहीं मनशियात फरोश और क्या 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 बनाकर बेचने की कोशिश की गई थी। बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई थी, वफाकी हुकूमत के साथ और स्टेक होल्डर्स ने भी बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज की थी। बड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया था, लेकिन रब ने उनके किस्मत में इज्जत लिखी हुई थी और वो चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा बने। आज उनके ऊपर तनकीद एक चीज़ के ऊपर हो रही है कि जनाब आज वज़राए आला मरीम नवाज साहिबा के अलावा कुछ बाकी सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान और पंजाब से सीनियर वज़ीर मरीम औरंगज़ेब साहिबा शहबाज शरीफ साहब से मिली, क्योंकि बजट आ रहा है तो प्रोविंशियल बजट फाइनलाइज़ करने थे, कुछ मंसूबे फाइनलाइज़ करने होते हैं, बहुत सारे निगोशिएशंस होती हैं, बहुत सारे मुज़ाकरात होते हैं। तो उस मीटिंग में आज सुहेल आफरीदी साहब भी हिस्सा थे। अब उनको तनकीद का निशाना इसलिए बनाया जा रहा है कि जनाब आप ना मिलते, ठीक है जनाब, और आप इमरान खान साहब से मुलाकात की कोई कोशिश करते कि जनाब मैं तब तक नहीं मिलूंगा कि जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होती। जज्बात में ये स्टेटमेंट दी जा सकती है, ये कहा जा सकता है। हमारे बहुत सीनियर लोग, हमारे बहुत पॉलिश्ड सीजनड पॉलिटिशियन जो है वो भी ये बिलीव करते हैं, कुछ लोग, कि जनाब सुहेल आफरीदी साहब को ये डिमांड रखनी चाहिए थी शहबाज शरीफ साहब के सामने। मुझे नहीं पता कि इस मीटिंग में उन्होंने रखी है या नहीं रखी। मैं कोशिश ज़रूर करूँगा आप लोगों के लिए फाइंड आउट करने की सुहेल साहब से बात करके कि डिड यू स्पीक टू प्राइम मिनिस्टर अबाउट दैट मीटिंग, और अगर उन्होंने बात की या नहीं की, लेकिन रिपोर्टेड अभी तक नहीं है। लेकिन अपने सूबे के हकूक़ के लिए, गंदम के लिए, बजट के लिए, बाकी सारे जो मामलात थे उसके ऊपर आज सुहेल आफरीदी साहब ने बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर को गालिबन आज ये महसूस हो रहा है कि सुहेल आफरीदी साहब ने इमरान खान साहब का सौदा कर दिया। यही इसी किस्म की फीलिंग जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर को अली मीन गंडापुर साहब के टेन्योर में भी आती थी। और यही आंख का तारा सुहेल आफरीदी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज ये आंख का तारा जो है, ये मुझे बज़ाहिर लग रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डिजिटल मीडिया विंग या डिजिटल मीडिया के जो सारिफीन हैं उनके ऊपर बोझ बनता जा रहा है। इसको ज़रा आप थोड़ा सा वो जूम आउट करके देखिए सिनेरियो को,
تو مجھے سمجھ نہیں آتا کہ سہیل آفریدی صاحب کے پاس آپشنز کیا تھی. کیا سہیل آفریدی صاحب اس میٹنگ کا حصہ نہ بن کر عمران خان صاحب سے ملاقات کر سکتے تھے؟ نو. کیا اس میٹنگ میں کا حصہ نہ بن کر سہیل آفریدی صاحب اپنے صوبے کا، اپنے لوگوں کا نقصان کرتے؟ بالکل کرتے. تو پولیٹیکلی یا اپنے صوبے کو لے کر، سیاسی طور کے اوپر ان کے حقوق کو لے کر کیا سہیل آفریدی صاحب نے ایک اچھا ڈیسیجن کیا ہے؟ یہ اچھا یا برا کی بحث ہی نہیں ہے. ان کے پاس آپشن ہی موجود نہیں تھی. مطلب اگر میں آپ کو پڑھ کے سنانا سٹارٹ کروں نا کہ لوگوں نے ان کے اوپر ٹویٹس کیا کیا کیے ہیں، تو آپ حیران اور پریشان ہو جائیں گے کہ لوگوں نے کیا کیا ٹویٹس کی ہوئی ہیں. اس کے اوپر بہت سخت ٹویٹس کی ہوئی ہیں لوگوں نے. لیکن خیر وہ میں ٹویٹس آپ تک کنوے نہیں کروں گا، میں پیس کر دیتا ہوں اس کو. اور ہاں، ایک اور فوٹیج جو ہے کہ سہیل آفریدی صاحب اس قومی اقتصادی کونسل کے اجلاس سے قبل جو فوٹیج ریلیز ہوئی ہے، سہیل آفریدی صاحب شہباز شریف صاحب سے بھی آگے چلتے جا رہے ہیں، اور شہباز شریف صاحب سہیل آفریدی صاحب سے ہی بات کر رہے ہیں. باقی چیف منسٹر صاحبان بھی ان کے ساتھ ہیں، بلوچستان بھی، اور مراد علی شاہ صاحب بھی ان کے ساتھ ہیں، بگٹی صاحب بھی ساتھ ہیں، اور مراد علی شاہ صاحب بھی ساتھ ہیں. اور میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں کہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ حصہ نہیں بنی اس ملاقات کا یا اس میٹنگ کا. ریزن کہ شی از ناٹ ویل. ان کی آپ کو پتہ ہے پہلے بھی کہ ان کی کوئی علاج ان کا چل رہا تھا یا ان کا کوئی پروسیجر ہوا تھا لاہور ہی کے ایک ہسپتال میں. تو اس کے بعد مریم اورنگزیب صاحبہ آج اس میٹنگ کا حصہ بنی اور انہوں نے ریپرزینٹ کیا ہے چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ کو. خیر میں تو اس سے آگے چلا جاؤں گا. باقی آپ لوگ مجھے بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا کیا آپشنز تھیں سہیل آفریدی صاحب کے پاس. کیا وہ واقعی بائیک آؤٹ کرنا چاہیے تھا؟ کیا احتجاج کرنا چاہیے تھا؟ ان کو کیا کرنا چاہیے تھا؟ کیونکہ اس کے اوپر بڑی متضاد سی اطلاعات آتی ہیں. کچھ ایم پی ایز ناراض ہیں تحریک انصاف کے، خیبر پختونخوا کے، اپنے وزیر اعلیٰ سے کہ وزیر اعلیٰ کوئی ٹھوس اقدام نہیں کر رہا عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے. تو انہی کو اگر کہا جائے کہ آپ کل 20-30-50 ہزار بندہ لے کر اڈیالہ جیل کے باہر آ جائیے گا، تو کیا وہ لے کر آئے؟ کہ یہ خبر ریسنٹلی رپورٹڈ ہے. ان کا جواب کیا ہے؟ میں کوئی کانٹروورسی کریٹ نہیں کر رہا، میں صرف آپ کے سامنے فیکٹس رکھ رہا ہوں. سو لیٹس سی ہاؤ اٹ آل گوز. مے بی کہ اس بجٹ کے بعد کچھ حالات و واقعات تبدیل ہوتے ہوئے آپ کو دکھائی دیں. میں عمران خان صاحب کے لحاظ سے نہیں کہہ رہا، میں ویسے پاکستان کی سیاست کو لے کر کہہ رہا ہوں کہ یہ جو الائنس ہے وفاق کے اندر، یہ میں نہیں کہہ رہا. اس کے اوپر سہیل وڑائچ صاحب نے آج کچھ خدشات کا اظہار کیا ہے، جس میں ویسے وہ خدشات کیا، وہ اسیسمنٹ یا وہ جو ریڈنگ تھی، میرے جیسے نالائق لوگ جو گلیوں محلوں کی صحافت کرتے ہیں، جو آؤٹ ڈور شوز ریکارڈ کرتے ہیں، جو عام لوگوں سے ملتے رہتے ہیں، ان کو تو یہ پتہ تھا کہ غریب آدمی کا حال کیا ہے، لوگ غربت سے کس طرح مر رہے ہیں، کہ بجلی کا بل جو ہے وہ مڈل کلاس کے، اپر مڈل کلاس کے لیے بھی پے کرنا، بچوں کی فیسیں اور بل پے کرنا ایٹ ونس بہت بڑا عذاب بن گیا ہوا ہے. اور اگر کوئی کرائے کے گھر میں رہتا ہے، بجلی کے بل بھی ہیں، بچے بھی ہیں، ان کی تعلیم بھی کنٹینیوڈ ہے، گروسری بھی ہے، تو اس کے لیے تو یہ کائنڈ آف امپاسبل ہو گیا ہوا ہے. لیکن سہیل وڑائچ صاحب کو شاید کہیں پر باہر نکلے ہیں، عام لوگوں سے ملے ہیں، تو ان کو شاید اب آئیڈیا ہوا ہے کہ اچھا پاکستان کے حالات تو یہ ہو گئے ہیں. ورنہ مجھ ناچیز کو تو اس طرح کے حالات پہلے 2-3-4 سال سے یہ نظر آ رہے تھے کہ جب سے یہ ایکسپیرینسڈ اور تجربہ کار رجیم آئی تھی پاکستان، معاشی طور کے اوپر پاکستانیوں کی مت ماری گئی ہے ان دنوں کے اندر. خیر اب سہیل وڑائچ صاحب جو ہیں وہ ایک نئی تھیوری لے کے آئے ہیں. آپ کو یاد ہے نا کہ 19 کے اندر، غالباً 2019-20 کے اندر سہیل وڑائچ صاحب نے لکھا تھا کہ یہ کمپنی نہیں چلے گی. وہ کمپنی زیادہ دیر تو نہیں چلی تھی لیکن زیادہ 19 کے بعد کوئی 2 سال چلی تھی، بہت زیادہ ٹائم نہیں چلی تھی. لیکن اب سہیل وڑائچ صاحب نے موجودہ رجیم کے بارے میں بھی خدشات کا اظہار کیا ہے کہ جناب ان کو جانا پڑے گا اگلے مہینے سے، جولائی سے حالات و واقعات بدلنا. خدشات ہیں، ان کی کیلکولیشن. وہ کہتے ہیں میری خبر نہیں ہے، میرا تجزیہ ہے، میرا انالیسس ہے. 2-3 فیکٹرز انہوں نے آج کے اپنے کالم کے اندر ڈسکس کیے ہیں. ہم شور کہ بہت سارے لوگ یہ پڑھ بھی چکے ہوں گے آپ میں سے. لیکن بجٹ سے پہلے معاملات طے پا جانا، 18ویں ترمیم کو چھیڑے بغیر صوبوں کے بجٹ جو ہیں اس میں سے کچھ نہ کچھ دفاع کے لیے چلے جانا، اچھے طریقے سے تمام تر معاملات کو طے کر لینا، یہ ایک اس طرح کی دلیل ہے کہ جس کے اوپر میرے جیسے لوگ یہ گمان کریں گے کہ آل از ویل ان دا ہاؤس سو فار. ابھی تک کے لیے کوئی چیزیں بہت زیادہ خراب نہیں ہوئی ہیں. ان ڈیز ٹو کم اگر کہیں پر ہوتی ہیں کہ کل کو آزاد کشمیر کے الیکشن بھی آنے ہیں، پیپلز پارٹی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جناب پیپلز پارٹی ہی آزاد کشمیر میں گلگت بلتستان کے بعد گورنمنٹ بنائے گی. کچھ لوگ یہاں تک آج میں دیکھ رہا تھا کہ ایک نئی کیمپین چل پڑی ہے سوشل میڈیا کے اوپر یہ سہیل وڑائچ صاحب کے اس کالم کے بعد کہ جناب اگلے وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہیں. مجھے نہیں پتا، نہ میں کوئی اتنا کنیکٹڈ یا نہ کوئی میں اتنا مہان صحافی ہوں کہ میں ہوا میں چھوڑنا سٹارٹ کر دوں، مجھے نہیں پتا. لیکن ابھی تک کے لیے میری ذاتی اسیسمنٹ یہ ہے کہ آل از ویل ان دا ہاؤس. ابھی تک کے لیے کوئی بہت بڑا ڈس آرڈر یا بہت بڑا کوئی کہہ لیجیے نا کہ اس طرح کا میس اپ ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتا کہ جس کے بدلے میں حکومتیں چلی جائیں، جس کے بدلے میں پورا نظام لپیٹ دیا جائے، جس کے بدلے میں یا جس کے نتیجے میں عمران خان صاحب کی رہائی اور موجودہ لوگوں کا بیہائنڈ دا بارز جانا دکھایا جا رہا ہو. مجھے ایسا کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. کیونکہ پاکستان کی پولیٹکس کی ایک ریئلٹی ہے کہ اگر آپ حکومت میں ہیں
تو اپوزیشن جیل میں ہے، اور اگر آپ اپوزیشن میں ہیں تو حکومت آپ کے مد مقابل جو ہے وہ آ کے سیٹیں بدل جاتی ہوتی ہیں۔ عمران خان صاحب اگر آج جیل میں ہیں تو کل کو وہ حکومت میں ہوں تو موجودہ کہاں پہ ہوں گے حکمران، مجھے یہ آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کی تاریخ پڑھ لیجئے، آپ کو بہت سارے جواب اس کے مل جاتے ہیں۔ خیر، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اس بجٹ سے مجھے بھی بہت زیادہ امیدیں نہیں ہیں کہ میں کہوں کہ جی آپ کر میرے لیے بڑی کوئی آسانیاں آ رہی ہیں۔ ایک دعائی کی جا سکتی ہے، ایک ہوپ ہی ہے، دعائی کی جا سکتی ہے کہ یہ جن کے ہاتھ میں قلم ہے وہ آپ کے اور میرے لہو کے قطروں سے یہ نہ لکھیں، اس کو سیاہی بنا کر نہ یہ بجٹ لکھیں، کچھ ہمیں آپ کو اور مجھے سانس لینے کی اجازت بھی دیں۔ اللہ کرے کہ ان کے دلوں میں اللہ پاک وہ خوف اور وہ رحم آپ کر میرے لیے ڈال دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔